رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ اصطفى من الملا ان اللہ اصطفى من الكلام اربعا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. رب العالمین نے چار کلام کو پسند کیا ہے, جبکہ یہ بات ناظرین ہم اور آپ کو اچھی طرح پتا ہے, اللہ کے کلمات بے حساب ہیں, بے انتہا ہیں, کتنے ہیں اس کی عدد اللہ ہی جانتا ہے, لیکن اللہ کے سارے کلمات میں سے یہ چار کلمات کو اللہ نے پسند کیا ہے, جو کہ حدیث کے اندر رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ اصطفى من الکلام اربعا, اللہ نے اپنے کلام میں سے چار کلمات کو پسند کیا ہے, اور چار کلمات جو کہ الباقیات الصالحات کی شرح میں بیان کیے گئے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.